ضلع عادل آباد میں اقلیتی بہبود کی جانب سے قوم یوم تعلیم تقریب منعقد ہوئی. اس موقع پر ٹی آر ایس اقلیتی قائدین نے چیف منسٹر کے سی آر کے اقدامات کی سراہنا کی ہے. جو تعلیم حکومت ہم کو دینا چاہ رہی ہم اس تعلیم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ ذمہ داری ہمارے بچوں کے ماں باپ کی ہے. اور مجھے اور ایک بار ادب گزارش ہے کہ آپ لوگ اس تعلیم کے حد تک ایک وقت کھانا کم کھائیں مگر ہمارے بچوں کو پڑھائیں. سرکار ابھی ابھی نئی نئی سرکار ہے, 2.5 سال ہوئے ہیں, کیا کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے سوچنا پڑتا ہے, سمجھنا پڑتا ہے. ایک گھر چلانے کے لیے کتنی تکلیف ہوتی ہے جو تو ایک سرکار چلانا ہے. اس کے لیے کے سی آر صاحب کا سوچ بہت بڑا ہے. آپ لوگوں کو معلوم ہے, آپ دیکھ رہے ہیں آج جتنے بھی باتیں ہوئی 90% کے سی آر کی تعریف ہی کیے لیکن کسی نے گالیاں نہیں دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب کا تلنگانہ ہے, کسی ایک کا تلنگانہ نہیں ہے. کے سی آر صاحب اکیلے